بسم اللہ الرحمن الرحیم، قرآن گر جائے کسی وجہ سے تو کیا حکم ہے؟ مکمل تفصیل کے ساتھ بتاؤں گا، جیسا کہ فتاوی محمودیہ میں جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 542 ہے، امداد الفتاوی میں جلد نمبر 4 صفحہ نمبر 60 کھول کر دیکھیے گا، یہ مسائل جو بتا رہا ہوں مل جائیں گے۔ سب سے پہلے قرآن مقدس کو ایسی جگہ اور ایسی جو ہے الماری وغیرہ پہ یا ایسی جگہ پہ رکھنی چاہیے کہ جہاں پر اس کے گرنے کا اندیشہ نہ ہو، بالکل محفوظ جگہ پہ رکھیں۔ اور آپ رکھ ہی رہے ہیں ایسی جگہ پہ جہاں پر گر جائے گا، تو پھر اس کے لیے یاد رکھیں آپ گنہگار ہوں گے، آپ کو گناہ ملے گا۔ قرآن کا ادب اور احترام بے حد ضروری ہے، اس لیے اس کو بالکل محفوظ جگہ پہ رکھیں۔ آپ ایسی جگہ رکھ رہے ہیں، چھوٹے بچے گھوم رہے ہیں اور وہ قرآن کو کھینچ کر طاق سے نیچے گرا دیتے ہیں، تو ایسی جگہ نہیں رکھیں، بالکل محفوظ کر کے رکھیں، صحیح جگہ رکھیں تاکہ اس کے جو ہے بے حرمتی کا کسی طرح بھی دور دور تک کوئی اندیشہ، کوئی سائبہ نہ ہو۔ یہ پہلا کام، اس کو ذہن میں اور دماغ میں رکھیے گا۔ اب اس کے بعد یہ سمجھیں، اگر بائی چانس قرآن گر جائے، آپ نے اس کو محفوظ جگہ پہ رکھا ہے اور قرآن گر گیا کسی وجہ سے، آپ اس کو بالکل صحیح جگہ رکھے ہیں حفاظت کے ساتھ، پھر اگر گر جاتا ہے، اس میں آپ کی کوئی غلطی نہیں ہے اور اس سے آپ کو کوئی گناہ بھی نہیں ملے گا، بلکہ بس آپ اللہ سے جو ہے معافی مانگ لیں کہ اللہ میں تو مکمل حفاظت سے رکھا تھا، پھر بھی وہ گر گیا تو اب کیا کروں، اللہ مجھے معاف کر دے۔ التائب من الذنب کم لا ذنب لہ، گناہ سے توبہ کرنے والا ایسا ہو جاتا ہے جیسا کہ اس نے گناہ کیا ہی نہیں ہے۔ اگر ایسا آپ سے کبھی معاملہ پیش آ جائے تو آپ جو ہے اس کو پھر جو ہے معافی وغیرہ مانگ لیں، توبہ کر لیں۔ اور قرآن کو آپ رکھے ہیں ایسی جگہ جہاں پر گرنے کا اندیشہ ہے، پھر گر جاتا ہے تو آپ کو گناہ بھی ملا، جب گناہ ملا تو اب آپ کو توبہ کرنا پڑے گا، معافی مانگنی پڑے گی۔ آپ جو ہے توبہ کریں، اللہ سے معافی مانگیں کہ اللہ آئندہ ایسی غلطی کبھی نہیں ہوگی۔ یہ دو مسئلے تھے۔ تیسرا مسئلہ، قرآن کو جان بوجھ کر گرا رہا ہے، قرآن کی بے حرمتی کر رہا ہے، اس سے تو ایمان ختم ہو جائے گا۔ قرآن کی بے حرمتی کرے گا، قرآن کو جان بوجھ کر پھینک رہا ہے، قرآن کو جان بوجھ کر گرا رہا ہے، اس صورت میں ایمان ختم ہو گیا، وہ آدمی اس طرح کرنے والا کافر ہو گیا، اس کے لیے ایمان لانا واجب اور ضروری ہے۔ اور یہاں پر ایک مسئلہ جو بہت اہم اور پوائنٹ کی ہے، جب قرآن کسی وجہ سے گر جاتا ہے، کچھ حضرات صدقہ وغیرہ کرنے کہتے ہیں کہ اتنا کلو، اب کیا کرتے ہیں، کچھ جگہ دیکھا بھی گیا ہے قرآن کو وزن کرتے ہیں، جتنا وزن قرآن ہوتا ہے، قرآن کا وزن جتنا ہوتا ہے، اتنے ہی وزن کا جو ہے کچھ چیز وغیرہ یا پھر جو ہے کوئی گہوں وغیرہ، اناج وغیرہ، چاول وغیرہ صدقہ کرتے ہیں۔ کوئی اعتبار نہیں، یہ سب غلط ہے بھائی۔ ایک آدمی یہ سب کر لے، توبہ ہی نہیں کرے، سب بیکار ہے۔ توبہ نہیں کرے گا تو گناہ کیسے معاف ہوگا؟ کیا صدقہ کر دینے سے گناہ معاف ہو جائے گا؟ کیا قرآن کو تول کر اس طرح کسی غریب کو اس کا پیسے وغیرہ دے دے گا تو جو ہے اس کا گناہ معاف ہو جائے گا؟ قرآن گرانے کا، قرآن جس وجہ سے گرا ہے، نہیں معاف ہوگا۔ اس لیے اس کا کوئی اعتبار نہیں، اور یہ حدیث میں اور اس کا شریعت میں کوئی ثبوت ہی نہیں ہے، اس کا کوئی حکم ہی نہیں ہے کہ قرآن گر جائے تو تم اس طرح کر کے صدقہ کر دو، قرآن گر جائے تو تم قرآن کو وزن کر کے صدقہ کرو، کوئی حکم نہیں، من گھڑت ہے، کہاں سے لے کے آ گئے پتہ نہیں ہے۔ یہ سب غلط باتیں ہیں، صحیح بات اتنی ہی ہے کہ اگر آپ کی وجہ سے قرآن گر جاتا ہے تو آپ توبہ کریں، صرف ایک راستہ توبہ کرنا، توبے کے علاوہ کوئی اور دوسرا حکم شریعت میں نہیں ہے۔ اگر کوئی بتا رہا ہے تو من سے بتا رہا ہے، اس کے دل سے بتا رہا ہے۔ ہاں اگر آپ خوشی سے کوئی صدقہ کرنا چاہتے ہیں، کر لیجئے، وہ تو آپ کی مرضی ہے، کیونکہ صدقہ جو ہے نیکی کا کام ہے، اس سے کچھ نیکیاں مل جاتی ہیں، ٹھیک ہے، کر لیجئے، آپ کی مرضی ہے، کوئی حکم نہیں ہے، کوئی ضروری نہیں ہے۔ قرآن کو تولنا یہ سب من گھڑت باتیں ہیں بھائی، کہاں سے آ جاتا ہے پتہ نہیں، کہاں سے لے آتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ایسی باتوں سے ہماری حفاظت کرے۔ یاد رکھیں، مسئلے مسائل سمجھ میں آ رہے ہیں تو ٹھیک ہے، نہ سمجھ پا رہے ہیں مجھ سے پوچھیں، میری ذمہ داری ہے۔ آدمی پڑھتا ہے، مفتی پڑھتا ہے، مولوی پڑھتا ہے، کیوں؟ آپ ہی لوگوں کے لیے پڑھتا ہے تاکہ مسئلے مسائل، جائز ناجائز، حرام حلال، آپ کو ہی بتائے، آپ کو بتانے کے لیے ہی پڑھ رہا ہے آدمی، خود کا تو عمل ہو رہا ہے لیکن آپ کو بتانا یہ اپنی ذمہ داری سمجھتا ہے مولانا جو ہوتا ہے، جو مفتی ہوتا ہے۔ تو اس لیے مسئلہ نہ سمجھ پائیں، پوچھیں، اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ ایم اے آر بی دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں۔ میز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں۔